صل على محمد وعلى آل محمد. ناظرین اکرام، سلام و آداب. عوامی ٹائمز میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. خوبصورت علی شان عمارت جو دیکھ رہے ہیں، جیلانی عربی کالج ضلع سنبھل مراد آباد سٹی کا ہے، جس کے بانی ماہر علم و فن حضرت علامہ سید یزدانی میاں صاحب کی ملا ہے. ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ہندوستان کی ممتاز شخصیت حضرت مولانا مفتی شفیق الرحمان صاحب ورلڈ اسلامک یورپ کے کنوینر ہیں، اور سربراہ اعلیٰ علیمیہ جمدہ شاہی نے آج یہاں دورہ کیا، قوم و ملت کے نام کیا خطاب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل رب زدنی علما، صدق اللہ العظیم. حضرات، ہماری سعادتوں اور خوشبختیوں کی آج انتہا نہ رہی کہ شہزادے حضور صدر العلماء جامع معقول و مذکور عمدت المحققین حضرت علامہ مولانا غلام سید غلام یزدانی صاحب دامت فیضہم کے حکم اور ان کے فرزند جلیل حضرت عزیز القدر سید کلیم اشرف اور ان کے تمام رفقائے کار کے حکم اور دعوت پر جیلانی عربی کالج سنبھل مراد آباد میں حاضری کا شرف حاصل ہوا. یقین فرمائیں کہ اس دیدہ زیر اور پرشکوہ دل آویز عمارت کو دیکھ کر کے آنکھیں ٹھنڈک اور پرنور ہو گئے، لیکن اس سے کہیں زیادہ مسرت اور بہجت کی بات یہ ہے کہ داخلی طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے نونہالوں کے لیے جدید انداز میں دینی تعلیم عصری علوم کے ساتھ جو انتظام کیا گیا ہے، شاید باہر کہیں ملک کے کسی حصے میں ایسا انتظام نظر آئے گا.